पाक की बेहुरमती का बेटे पर इल्जाम, हजूम का बेगुनाह मसीही फर्द पर बेईमाना सलूक क्या जुर्म साबित हुआ? क्या जिस पर तशद्दुद किया गया वो कसूरवार था? क्या इस्लाम इसकी इजाजत देता है? पुलिस क्यों मौका पर ना पहुंच सकी? वाकया कैसे रूनुमा हुआ? जानिए खबर टाइम की स्टोरी। तौहीन मजहब का गलत इस्तेमाल पाकिस्तान में कई सानियात का सबब बन चुका है। 1987 से अगस्त 2023 तक कम अज कम 2029 अफराद पर इल्जामात लग चुके हैं, जो एक बैनुल अक़वामी रिकॉर्ड है। मई से सितंबर 2023 के दौरान पंजाब के शहरों सरगोदा, जड़ावाला, तांजियावाला, फैसलाबाद, रावलपिंडी, हड़प्पा और साहिवाल में अक़लियतों के खिलाफ शरअंगेज़ी और तौहीन मजहब पर मबनी मुतअद्दिद कार्रवाइयाँ अमल में आईं। 1997 से 2016 तक मसीहियों की आबादियों और गिरजा घरों पर 51 हमले रिपोर्ट हुए, जिनमें 15 दहशतगर्द हमले थे और दीगर हजूम ने किए। इन हमलों के नतीजों में 69 गिरजा घरों और 1000 से ज़ायद घरों को नुकसान पहुंचाया गया। नतीजन 138 मसीही हलाक हुए। इसके अलावा 23 मसीहियों को तौहीन मजहब के इल्जामात के बाद हजूम ने मावराए अदालत कत्ल कर दिया, जबकि सैकड़ों जख्मी हुए। ऐसा ही एक वाक़या सरगोदा के इलाका मुजाहिद कॉलोनी में हफ्ते के रोज़ पेश आया, जिसकी वीडियोस मुसलसल सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रही हैं। कहा जा रहा है कि सरगोदा के इलाके मुजाहिद कॉलोनी में अचानक एक फैक्ट्री के बाहर ज़मीन पर गिरे मुक़द्दस औराक की निशानदेही पर कुछ ही घंटों में हालात इस कदर कशीदा हो गए कि अमन व अमान की सूरत हाल पर काबू पाने के लिए पुलिस के हज़ारों अहलकारों को तैनात किया गया। सरगोदा की पुलिस में मुकामी काउंसलर की मुद्दत में तौहीन मजहब का मुकदमा दर्ज किया, जिसमें शिकायत कुनिंदा का दावा था कि मुलजिम ने कुरान के मुकद्दस औराक को नजर आतिश किया है। सरगोदा की पुलिस ने मुकामी काउंसलर की मुद्दत में तौहीन मजहब का मुकदमा दर्ज किया, जिसमें शिकायत कुनिंदा का दावा था कि मुलजिम ने कुरान पाक के मुकद्दस औराक को नजर आतिश किया है। पुलिस के मुताबिक उन्होंने सिग्नेचर को बरवक्त कार्रवाई करते हुए सरगोदा को एक बड़े सानिए से बचा लिया, मगर सोशल मीडिया पर मुसलसल चलने वाली वीडियोस में तो कुछ और ही दिखाई दे रहा है। इस मुबैना तौहीन मजहब के वाक़े के बाद के मनाज़िर सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रहे हैं, जिनमें मुख्तलिफ तस्वीर और वीडियो से हालात की संगीनी का अंदाज़ा लगाया जा सकता है। मगर पुलिस का कहना है कि तौहीन मजहब के इल्ज़ाम पर शुरू होने वाले पुरतशद्दुद मुज़ाहिरों में 10 कीमती जानों को बचा लिया गया है। मुश्तिल अफराद के पथराव से पुलिस के 10 से ज़्यादा एहलकार ज़ख्मी भी हुए। लेकिन मुजाहिद कॉलोनी में ऐसा क्या हुआ कि मुश्तिल हजूम ने न सिर्फ एक घर और फैक्ट्री को नजर आतिश किया, बल्कि एक शख्स को पुलिस की मौजूदगी में बुरी तरह तशद्दुद का भी निशाना बनाया। मुजाहिद कॉलोनी में तशद्दुद का निशाना बनने वाले मोमिर शख्स और उनका ख़ानदान एक कारखाना चलाते हैं, जिसमें 8 से 10 अफराद काम करते हैं। काम करने वाले सारे कारीगर और मजदूर मसीही बरादरी से ताल्लुक़ रखते हैं। कारखाने में काम करने वाले यूसुफ गुल मसीह का कहना था कि सुबह सवेरे इस कारखाने को आग लगने की इत्तला मिली। इसके मुताबिक इसे बताया गया कि कारखाने के बाहर खंबे के पास एक शॉप पर गिरा हुआ था, जिसमें मुकद्दस औराक थे। जब हमसायों को मालूम हुआ कि मुकद्दस औराक नीचे ज़मीन पर गिरे हुए हैं, तो उन्होंने इल्ज़ाम लगा दिया और लोगों को जमा करना शुरू कर दिया। लोगों ने पहले कारखाने को आग लगाई और फिर एक शख्स पर शदीद तशद्दुद किया गया। जैसे ही कारखाने में काम करने वाले दूसरे कारीगरों को वाक़े की इत्तला मिली, तो वो डर के मारे उन्होंने इधर का रुख भी ना किया। इसी इलाके के रिहायशी का कहना है कि जिस शख्स पर तौहीन मजहब का इल्ज़ाम लगाया जा रहा है, वो एक ऐसे ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते हैं जो किसी तरह की मजहबी फ़िरका वारियत का हामिल नहीं। ये सादालू लोग हैं और अपने काम से काम रखते हैं। फैक्ट्री को नजर आतिश किए जाने के दौरान तशद्दुद का निशाना बनने वाले शख्स के घर के बाहर लोग जमा होते चले गए। इनका बेटा घर से बाहर निकला और इसने कहा कि अगर इसके वालिद से कोई गुस्ताखी हुई है तो वो इसकी माफ़ी मांगते हैं, मगर लोग बहुत मुश्तिल थे। इस दौरान एक वीडियो में तशद्दुद का निशाना बनने वाले शख्स को बचाने के लिए एक आदमी लोगों को समझा रहा है कि इस आदमी का कसूर नहीं है, ये किसी और ने किया है, और अगर इसने किया भी है तो पहले जुर्म साबित हो जाए, फिर इसे सज़ा भी मिल जाएगी। मगर लोग इसके बात को बिल्कुल भी समझते दिखाई ना दिए, और जब तक पुलिस पहुंची, हजूम की जानिब से तशद्दुद से मसीही बरादरी के फ़र्द को शदीद ज़ख्मी किया जा चुका था और उनके कारखाने के तमाम सामान को आग लगाई जा चुकी थी। कारखाना जलने और वाक़े के लगभग 20 से 25 मिनट बाद पुलिस आई। पुलिस ने लोगों को समझाने और मुंतशिर करने की कोशिश की, मगर ये सब बेसूद रहा।
پھر پولیس جب انہیں گھر سے نکال کر لے جانے لگی تو لوگوں نے حملہ کر دیا۔ ان کے مطابق یہ دوسرا حملہ پولیس کی موجودگی میں ہوا۔ اس گھر سے تھوڑے ہی فاصلے پر موجود مسجد کی انتظامیہ سے وابستہ سابق یوسی چیئرمین کا کہنا ہے کہ وہ فجر کی نماز پڑھنے کے بعد سوئے ہوئے تھے جب مسجد کے قاری فاروق نے انہیں جگایا اور بتایا کہ چند لوگ مسجد آئے ہوئے ہیں اور ایک شخص کے خلاف گستاخی پر مبنی اعلان کروانا چاہتے ہیں۔ انہوں نے قاری صاحب کو کہا کہ آپ اعلان مت کریں، وہ آ رہے ہیں۔ وہ جب گلی میں پہنچے تو 700-800 لوگ جمع تھے اور سب کے سب مشتعل تھے۔ اس وقت ڈی پی او سمیت پولیس موجود تھی۔ انہوں نے ڈی پی او کو بتایا کہ وہ یہاں کے سابقہ چیئرمین ہیں اور لوگوں کو سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں، مگر کسی نے ایک نہ سنی۔ الٹا بعض نے انہیں کہا کہ آپ کیسے مسلمان ہیں، ایک مذہبی گستاخ کو بچانا چاہتے ہیں۔ انہوں نے قاری صاحب کو بھی تقریر کرنے کا کہا کہ قانون کو اپنا کام کرنے دیا جائے، سب لوگ گھروں کو جائیں، مگر قاری صاحب کی تقریر پر بھی کسی نے کان نہ دھرے۔ اسی دوران شہر بھر سے مختلف مسالک کے علماء کرام آ گئے، مگر ہجوم نے ان کی بھی نہ سنی۔ ان کا کہنا تھا کہ پولیس نے ہجوم کو منتشر کرنے کے لیے آنسو گیس کا بھی استعمال کیا۔ پولیس کی موجودگی میں اس شخص پر تشدد بھی کیا گیا جس پر توہین مذہب کا الزام لگایا جا رہا تھا، حتیٰ کہ اس سے قبل پولیس کئی گھنٹوں تک مظاہرین کو سمجھانے کی کوشش کرتی رہی تھی کہ ملزم کو قانون کے مطابق سزا دی جائے گی۔ علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ ملزم کا تعلق ایک پڑھی لکھی اور آسودہ حال فیملی سے ہے۔ مقامی وکیل کے مطابق مجاہد کالونی میں موجود ایک بجلی کے کھمبے پر ٹین کا ڈبہ لٹکا ہوا تھا جس میں مقدس اوراق ڈالے جاتے تھے۔ یہ ہو سکتا ہے کہ رات آنے والی شدید آندھی کی بدولت کچھ مقدس اوراق نیچے گر گئے ہوں۔ اس واقعے کو رپورٹ کرنے والے صحافیوں کا بھی ایسا ہی کوئی خیال ظاہر کیا گیا۔ ان کا بھی کہنا ہے کہ رات آندھی کی وجہ سے ممکن ہے کہ مقدس اوراق گر گئے ہوں، جبکہ مقامی رہائشیوں کا بھی یہی کہنا ہے کہ فیکٹری کی صفائی کے دوران شاپر گرا ہوا دیکھا جس میں مقدس اوراق تھے اور کچھ جلے ہوئے تھے۔ انہوں نے اپنے ہمسایہ کو بتایا کہ یہاں کچھ اوراق پڑے ہیں۔ اس وقت واقعے کی حساسیت اور پولیس کی موجودگی میں کوئی شخص بھی ایسی معلومات دینے کو تیار دکھائی نہیں دیتا جس سے واقعے کی حقیقت کو سمجھا جا سکے۔ متاثرہ شخص کے اہل خانہ کا کہنا ہے کہ انہیں شدید زخمی حالت میں سی ایم ایچ سرگودا لے جایا گیا۔ کسی سرکاری یا نجی ہسپتال میں اس لیے نہ لے جایا گیا کہ وہاں ان پر مزید حملہ ہو سکتا تھا، جبکہ ویڈیوز میں بھی دکھایا گیا کہ زخمی ایمبولینس میں ہے اور علاقہ مکینوں نے اس گاڑی پر پتھراؤ کر کے شیشے توڑ دیے اور گاڑی کے اندر شدید زخمی پڑے ملزم پر بھی پتھراؤ جاری رکھا۔ پولیس کے مطابق مجاہد کالونی میں مبینہ توہین مذہب کے الزام پر ہونے والے پرتشدد احتجاجی مظاہروں پر قابو پا لیا گیا ہے، جبکہ مشتعل ہجوم کو منتشر کر کے وقوع میں ملوث ملزم کو حراست میں لے لیا گیا ہے۔ اگرچہ پولیس نے سرگودا کے واقعے پر توہین مذہب کا مقدمہ درج کیا ہے، تاہم حکام کا کہنا ہے کہ اس معاملے کی شفاف تحقیقات کر کے ملوث افراد کو قانون کے مطابق سزا دی جائے گی۔ سرگودا میں مبینہ توہین مذہب کے معاملے میں کسی قسم کا جانی نقصان تو نہیں ہوا، تاہم مشتعل افراد کے پتھراؤ سے پولیس کے 10 سے زائد افسران اور جوان زخمی ہوئے ہیں۔ سرگودا پولیس نے اپنی جان داؤ پر لگا کر فیملیز کو ریسکیو کر کے ہجوم سے نکالا۔ پولیس کی بروقت کارروائی کی بدولت سرگودا بڑے سانحے سے بچ گیا۔ پولیس نے اپنے پیغام میں کہا کہ تمام مسیحی افراد کو پولیس اور انتظامی اداروں نے بخوبی انداز میں ریسکیو کر کے محفوظ مقام پر منتقل کیا ہے۔ شہری افواہوں پر کان نہ دھریں اور پرامن رہیں، جس کا واضح اشارہ سوشل میڈیا پر چلنے والی ویڈیوز ہیں جن میں مبینہ ملزم پر الزام لگانے کے بعد تشدد کیا جا رہا ہے اور وہاں کافی دیر گزرنے کے بعد بھی پولیس دکھائی نہیں دے رہی۔ 2023 سے اب تک سرگودا میں توہین مذہب کے الزام پر ہونے والا یہ 9واں واقعہ ہے۔ صرف سرگودا شہر میں 2023 میں 8 واقعات رونما ہو چکے ہیں۔ ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور قرآن پاک کی حفاظت ہر مسلمان پر فرض ہے اور اس کے لیے وہ اپنی جان بھی دے سکتے ہیں، مگر مذہبی قوانین کا غلط استعمال ایک آتش فشاں کی شکل اختیار کر گیا ہے۔ اکثر واقعات میں یہی دیکھا گیا ہے کہ کسی بھی شخص کے ساتھ دشمنی کا بدلہ لینا ہو تو اس پر توہین مذہب کا الزام لگا دو اور اسے جان سے مار دو۔ ایسے میں عوام کے سامنے وہ ہیرو بھی بن جاتا ہے اور اسے سزا بھی نہیں ہوتی۔ جب تک ایسے واقعات پر کوئی قانون نہیں بنایا جائے گا تب تک کوئی نہ کوئی بے گناہ ہجوم کے ہاتھوں مارا جاتا رہے گا۔ اگر اسلام اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی پر نظر ڈالی جائے تو انہیں کفار نے پتھروں سے زخمی کر دیا تھا، مگر انہوں نے مڑ کر کسی کو کچھ نہ کہا، اور جب ایک کافر عورت نے 3 دن مسلسل ان پر کچرا پھینکا اور چوتھے دن نہ پھینکا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کی عیادت کے لیے گئے کہ آج اس نے ایسا کیوں نہیں کیا،
کیا وہ ٹھیک ہے؟ یہ ہے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی اور اسلام، جو ظلم کرنے والے کے ساتھ بھی شفقت سے پیش آنے کا درس دیتے تھے، نہ کہ بنا کسی ثبوت کے کسی بھی دوسرے مذہب کے فرد کو توہین مذہب کا الزام لگا کر مار دیا جائے اور ان کے گھروں اور کاروبار کو نقصان پہنچایا جائے۔ اس طرح کے واقعات پر حکومت کو سخت ایکشن لینے کی ضرورت ہے۔ جب تک کوئی ثبوت نہ ہو تب تک کوئی کسی کو ہاتھ بھی نہیں لگا سکتا، اور اس کے لیے حکومت، عدلیہ اور عوام سب کو مل کر کام کرنا چاہیے تاکہ پھر کبھی کسی بے گناہ کے ساتھ ایسا نہ ہو۔